अंधेरी रात का वक्त था। हवा हल्की हल्की चल रही थी। गांव नूरपुर के आसमान पर आधा चांद टिमटिमा रहा था। हर तरफ सुकून था, मगर एक घर के अंदर बेसुकूनी का तूफान बरपा था। वो घर जाहिद का था। जाहिद गांव का सबसे शरीफ और मेहनती नौजवान समझा जाता था। 5 वक्त नमाज, नरम लहजा और बूढ़ी मां की खिदमत, यही उसकी पहचान थी। लोग अपने बच्चों को मिसाल देते थे, बेटा जाहिद जैसा बनो, अल्लाह तुम्हें कामयाब करेगा। जाहिद के वालिद का इंतकाल कई साल पहले हो चुका था। घर में सिर्फ वो और उसकी बीमार मां रहते थे। गुर्बत थी, मगर इज्जत बहुत थी। जाहिद दिन भर कपड़ों की दुकान पर काम करता और शाम को मां की दवाएं लेकर घर आता। एक दिन दुकान के मालिक हाजी रशीद ने कहा, जाहिद, मैं 2 दिन के लिए शहर जा रहा हूं। दुकान तुम्हारे हवाले और ये सेफ में पैसे हैं, ख्याल रखना। जाहिद ने अदब से जवाब दिया, आप फिक्र न करें हाजी साहब, अमानत में खयानत कभी नहीं होगी। मगर वो नहीं जानता था, यही लम्हा उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान बनने वाला है। अगले दिन शाम को मां की हालत अचानक खराब हो गई। सांस रुक रुक कर चल रही थी। जाहिद घबरा गया। हकीम को बुलाया तो उसने कहा, फौरन शहर के अस्पताल ले जाओ, वरना जान बचाना मुश्किल होगा। जाहिद के हाथ कांपने लगे। उसके पास सिर्फ 200 रुपए थे, जबकि अस्पताल जाने और इलाज के लिए हजारों रुपए चाहिए थे। वो बाहर निकला। रात गहरी हो रही थी और उसी वक्त उसके जहन में एक ख्याल आया, दुकान के सेफ में तो पैसे पड़े हैं। जाहिद फौरन रुक गया। नहीं, ये अमानत है, मैं ऐसा कैसे कर सकता हूं। वो घर वापस आया। मां की हालत देखी। मां तकलीफ से कराह रही थी। मां ने धीमी आवाज में कहा, बेटा कुछ कर, बहुत तकलीफ हो रही है। जाहिद के दिल पर जैसे खंजर चल गया। शैतान ने आहिस्ता आहिस्ता सरगोशी शुरू की। सिर्फ उधार ले लो, बाद में वापस कर देना, अल्लाह नियत देखता है। जाहिद ने बहुत देर तक खुद से जंग लड़ी, मगर आखिरकार वो हार गया। वो दुकान की तरफ चल पड़ा। रात के सन्नाटे में उसने दुकान खोली। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। सैफ के सामने खड़ा होकर उसके हाथ कांप रहे थे। या अल्लाह, बस मां के लिए। उसने सैफ खोला और पैसे निकाल लिए। उसी लम्हे उसके दिल की अजीब कैफियत हो गई, जैसे सुकून छिन गया हो। मगर उसने खुद को तसल्ली दी, मैं वापस कर दूंगा, ये चोरी नहीं, मजबूरी है। मां को अस्पताल ले गया। इलाज शुरू हुआ। मां की जान बच गई, लेकिन जाहिद की जिंदगी से बरकत उठ गई। अगले दिन हाजी रशीद वापस आए। हिसाब हुआ और कमी पकड़ी गई। जाहिद, पैसे कहां गए? जाहिद का चेहरा सफेद पड़ गया, जबान खुश्क हो गई। वो झूठ बोल गया, मुझे नहीं मालूम हाजी साहब। यह पहला झूठ था, चोरी के बाद झूठ। और यही वो लम्हा था जब जाहिद अंदर से टूट गया। खबर पूरे गांव में फैल गई। लोगों ने कहना शुरू कर दिया, हमने तो उसे नेक समझा था। दुकान से निकाल दिया गया। अब ना नौकरी ना इज्जत। लोग सलाम का जवाब देना छोड़ गए। बच्चों को कहा जाने लगा, इसके करीब मत जाना। मां को जब हकीकत का पता चला तो वो रो पड़ी। बेटा, हम भूखे रह लेते मगर हराम ना खाते। ये जुमला जाहिद के दिल में तीर बनकर लगा। इसी रात जाहिद सजदे में गिर गया। वो ज़ारो कतार रोता रहा, या अल्लाह, मैं हार गया, मैंने अमानत में खयानत की, मुझे माफ कर दे। उसे पहली बार एहसास हुआ, गुनाह कभी अकेला नहीं आता। एक गुनाह कई गुनाहों का दरवाजा खोल देता है। चोरी, झूठ, बदनामी, बेसुकूनी। अगली सुबह जाहिद हाजी रशीद के घर गया। दरवाजे पर खड़े होकर रो पड़ा, हाजी साहब, पैसे मैंने लिए थे, मां की बीमारी ने मुझे कमजोर कर दिया, मुझे माफ कर दें। हाजी रशीद खामोश रहे, फिर बोले, बेटा, पैसे लेने से बड़ा गुनाह झूठ था, मगर सच्ची तौबा दरवाजे बंद नहीं करती।
انہوں نے اسے معاف کر دیا۔ زاہد نے مزدوری شروع کی، دن رات محنت کی اور آخر کار پورے پیسے واپس کر دیے۔ مگر ایک حقیقت وہ ساری زندگی نہ بھول سکا، گناہ چھوٹا نہیں ہوتا۔ چند سال بعد زاہد گاؤں کی مسجد میں بچوں کو نصیحت کیا کرتا تھا۔ شیطان کبھی نہیں کہتا تھا بڑا گناہ کرو، وہ کہتا ہے بس ایک بار، بس تھوڑا سا، اور وہی ایک بار انسان کی پوری زندگی بدل دیتا ہے۔ پھر وہ رک کر کہتا میں گواہ ہوں، اس ایک گناہ نے واقعی سب کچھ تباہ کر دیا تھا، مگر توبہ نے مجھے دوبارہ زندہ کر دیا۔ مسجد میں فجر کی اذان گونج رہی تھی، ہلکی نیلی روشنی آسمان پر پھیل رہی تھی، اور زاہد خاموشی سے پہلی صف میں بیٹھا تھا۔ وہ پہلے بھی نماز پڑھتا تھا، لیکن آج کی نماز مختلف تھی۔ پہلے وہ نماز عادت سے پڑھتا تھا، اب وہ ٹوٹے ہوئے دل سے پڑھتا تھا۔ سجدہ لمبا ہوتا جا رہا تھا اور آنسو جائے نماز کو بھگو رہے تھے۔ یا اللہ، مجھے دوبارہ وہ زاہد بنا دے جس سے تو راضی تھا۔ نماز کے بعد لوگ اٹھ کر چلے گئے، مگر زاہد وہیں بیٹھا رہا۔ مسجد کے امام صاحب اس کے پاس آئے اور آہستہ سے بولے بیٹا زاہد، دل ہلکا ہوا؟ زاہد کی آنکھیں بھر آئیں۔ مولانا صاحب، اللہ نے مجھے معاف تو کر دیا ہوگا نا؟ مجھے ڈر لگتا ہے کہیں میرا وہ گناہ میرے ساتھ قبر میں نہ چلا جائے۔ امام صاحب مسکرائے اور بولے بیٹا، جو گناہ انسان کو رلا دے وہ گناہ نہیں رہتا، وہ توبہ بن جاتا ہے۔ یہ سن کر زاہد پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ ایک نئی زندگی اب زاہد کی زندگی بدل چکی تھی۔ وہ دن بھر مزدوری کرتا، رات کو مسجد کی صفائی کرتا اور خفیہ طور پر غریبوں کے گھروں کے باہر آٹا اور راشن رکھا تھا۔ کوئی نہیں جانتا تھا، مگر اللہ جانتا تھا۔ پہلے وہ عزت چاہتا تھا، اب وہ معافی چاہتا تھا۔ پہلے لوگ اس کی تعریف کریں تو خوش ہوتا تھا، اب اللہ راضی ہو جائے تو خوش ہوتا تھا۔ مگر آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی۔ ایک دن بازار میں اس کی ملاقات اس کے پرانے دوست سلیم سے ہوئی۔ سلیم پہلے اس کے ساتھ کام کرتا تھا، مگر بعد میں شہر جا کر پیسے والا بن گیا تھا۔ سلیم نے اسے مزدوری کرتے دیکھا تو حیران ہوا۔ زاہد، تم یہ اینٹیں اٹھا رہے ہو؟ تم تو سب سے ایماندار تھے۔ زاہد نے سر جھکا لیا۔ سلیم نے ہنستے ہوئے کہا ایک غلطی ہی تو تھی، زندگی ختم نہیں ہوتی۔ آؤ میرے ساتھ شہر، بڑا کام دلاتا ہوں، بہت پیسے ملیں گے۔ زاہد نے پوچھا کام کیا ہے؟ سلیم نے آہستہ سے کہا بس کچھ مال ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانا ہوتا ہے، زیادہ سوال نہیں کرتے، سمجھ گئے نا؟ زاہد سمجھ گیا یہ حلال کام نہیں تھا۔ شیطان نے پھر سرگوشی کی، یہ موقع ہے، غربت ختم، ماں آرام سے رہے گی۔ چند لمحے کے لیے زاہد خاموش رہا، پھر اسے وہ رات یاد آئی، وہ سیف، وہ جھوٹ اور ماں کے آنسو۔ زاہد نے مضبوطی سے جواب دیا نہیں سلیم، میں ایک بار گر کر اٹھاؤں، دوبارہ نہیں گر سکتا۔ دوستو، اس کہانی کا اصل پیغام امید ہے۔ اگر انسان اپنی غلطی مان لے اور سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتا ہے۔ توبہ کرنے والا انسان اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت قیمتی ہو جاتا ہے۔ اصل کامیابی یہ نہیں کہ انسان کبھی غلطی نہ کرے، بلکہ یہ ہے کہ غلطی کے بعد فوراً سنبھل جائے اور دوبارہ وہ کام نہ کرے۔ یہ کہانی ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ حلال کمائی اور سچائی میں برکت ہوتی ہے، چاہے تھوڑی ہی کیوں نہ ہو، جبکہ حرام چیز وقتی فائدہ دے سکتی ہے مگر دل کا سکون چھین لیتی ہے۔ اس لیے اگر کبھی ہم سے غلطی ہو جائے تو مایوس نہ ہو، فوراً توبہ کرے اور سیدھے راستے پر واپس آ جائے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس کہانی میں بہت کچھ سبق سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ اس طرح کے مزید اور کہانیاں دیکھنا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور انشاءاللہ آپ کو ہر دن سبق آموز کہانیاں آپ کو ملتی رہے گی۔ باقی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنا خیال رکھیں۔